الله هات من لوك دلت كده تاتو قتل اور پر یہاں پہ دیو یہ تو مجھے دبانا پڑے گا دیو پکڑا شاپ پاش الہو میرا ہاتھ پکڑو ٹائٹ میرے کو ایکسرسائز کرا ہوا کرو ٹائٹ پکڑو میرا ہاتھ یہ تو پھر مجھے دینا پڑے گا دیو پکڑو میرا ہاتھ ٹائٹ پکڑو ٹائٹ پکڑ لو میرا مجھے سیکھا مجھے نہیں آتا ہے پھر سے ویری گڈ شاباش اب سب لوگ تالی بجاؤ پاپا کا دیکھو کتنا اچھا ہاتھ ہو گیا اور پر